الكتاب المجيد وفرقانه الحميد إن عدة شهور عند الله اثنا عشر سنة نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری صلوات پر محمد والا اجازت ہے میں بیان شروع کروں جناب مجالس جناب آدم علیہ السلام دے جس بیٹے چوں جناب دی نسل چلیے انہاں دا نام نامی جناب شی سے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ شیس دے بیٹے جناب انوش ہیں الف نون واو شین انوش پہلے تا حابیل و قابیل سن حابیل قتل ہو گئے قابیل پہلا بندہ ہے جائیں گھوڑے تے سواری کر کے یمن دے پاسے راہ فرار اختیار کی تھی جو بھائی نو قتل کر چکا یہ گھوڑے تے چڑھن والا پہلا آدمی ہن وقت نہیں ہے موضوع تو بیرون بات ہے جناب انوش پوترن جناب آدم علم حساب اور علم ریاضی اچ ایک کمال دسترس رکھتے ہیں ماشاءاللہ انوش ہی تاریخ انسانیت دی پہلی شخصیت ہیں آدم دے پوتر جنہ لمحہ نو گھنٹاں چ گھنٹاں نو دنہ چ دنہ نو ہفتہ چ ہفتہ نو مہینہ چ مہینہ نو سالاں چ مرتب کر کے ماہ و سال شماری دے نظام دی بنیاد رکھی سبحان اللہ بیٹا بیٹھ جائیے وقت نہیں ضائع کر ماہ و سال شماری دے نظام نو یار اے ہفتہ اے مہینہ اے سال اے اے حساب کتاب جناب انوش شروع کیتا ہے سب کوئی غلط میں پیا کر بھائی اتنے منٹ دا گھنٹہ ہوندا ہے اتنے گھنٹہ دا دن ہوندا ہے اتنے دنوں دا ہفتہ اتنے ہفتہ دا مہینہ اتنے مہینہ دا سال یہ سارا تو پہلے چیز ایجاد جناب انوش کی ہوں سمجھ آئیے سارے آپ ماہ و سال شماری دے علم کو ام الالسنا عربی زبان تقویم سڈا ویندے انگریزی اچ کیلنڈر سڈا ویندے ہندو پاک دی قدیم زبان اچ جنتری سڈا ویندے تقویم کیلنڈر جنتری ہک حقیقت تے ترے وکھرے نام خطہ ہندو پاک اچ یا برے صغیر اچ ماہ و سال شماری دے ترائے نظام رائج ہیں پہلا نظام ہے بکر ماجیتی کیلنڈر یہ پونے 2100 سال پہلے ہندوستان دے بکر ماجیت بادشاہ نے شروع کیتا یہ سال بساک تو شروع ہوندے چیتر تے مک ویندے فصلاں اور موسماں دے نال چلدا ہے یہ سارا دوجھا اس وی کیلنڈر ہے یہ روم دے بادشاہ جولی سیزر نے 2000 سال پہلے روم میں شروع کی تھا یہ سال جنوری تو شروع ہوندا ہے دسمبر تے مک ویندا ہے تریجا ساڈے کول قمری ہجری اسلامی سال ہے میں حق کے اچھی گفتگو سنا توجہ رکھائے لوں دوستو اے او سال ہے جڑا رسول دی ہجرت تو شروع ہوئے جا
جڑے لے حکم خدا نال پیغمبر نے مکہ چھوڑ کے مدینے ٹورے توجہ ہے رسول 27 سفر کو ٹورے 12 ربیع الاول کو پہنچے مگر رسول نے مشورہ کیتا اپنے اصحاب کو آل کو کہ ہجرت تو میری سفر چھے پہنچا میں مدینے ربیع الاول چھا ہجری قمری سال دا پہلا کیڑا مہینہ مقرر کیتا وجہ خطیب منبر سلونی وارث رتبہ ہارونی علی فرمایا چونکہ تسا ارادہ محرم اچ کیتا ہے قیامت تک اسلامی سال دا پہلا فرمایا یہ مہینہ محرم تو شروع ہوندا ہے ذوالحجہ تے ختم ہو جاندا ہے توجہ رکھا ہے بھائی ترائے سال اور کیلنڈر میں دسن پہلا ہندوؤں دا دوجا عیسائیاں دا تریجا صاحباں نے اسلام و ایمان دا چور صاحب عظیم بات ہے ہک حسین و جمیل تے لطیف اشارہ ہے تسا نہ سمجھ سکے تو پھر کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا دنیا میں جڑے لے تحقیق کیتی ہے سال ہندوؤں دے عیسائیاں دے بھاویں مسلماناں دے ہر سال دے مہینے 12 ہن شاباش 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 وساکھ تو چیتر تا گنو تا 12 جنوری تو دسمبر تا گنو 12 محرم تو ذوالحجہ تا گنو ہن اللہ جانے اس 12 عدد تے کیا جادو ہے مذہب کوئی ہوئے 12 بغیر گزارا بور تو نہیں ہو چکے پچھلا مجمع ذرا میں کو تھوڑا جی میں تھکا ہوا تے پریشان پریشان نظر آندے غدیری نعرہ حیدری کہ مذہب کوئی ہے محتاجی 12 دی کرنی پوندی 12 دی دہلیز تے سر جھکاونا پوندا ہے 12 بغیر گزارا نہیں ہو سکتا اچھا 1440 ہجری دا محرم شروع ہو چکا اور قمری سال دا پہلا مہینہ مولا امیر علیہ السلام دے مشورے نال مقرر میں شیعہ کتب وچ ماہ محرم دے کچھ خصوصیات لکھے جڑے سال دے 11 مہینہ کو میسر نہیں ہیں اج پہلی ملاقات ہے محرم دے دیباچے دی مجلس ہے والی طبیعت ہوئے تو وہ محرم دیاں خصوصیات غور نال سننے بسم اللہ بسم اللہ محفوظ رکھنے جو اگلے آمن والے ایام میں تو فائدہ ہے پہلی خصوصیت عشر محرم دی نوم المغموم فیہ عبادت کہ عزادار حسین عزاداری کر کے تھک کے سمدے فوراً حکم خدا جاری ہوندے مونڈے والے فرشتن قلم روکنا نہیں اس دی نیند عبادت لکھو عبادات سب دے اجر و ثواب واسطے بیداری شرط ہے
سب دے اجر و ثواب دے حصول و تحصیل واسطے او کم کرنا شرط ہے. عبادات وچ واحد ازاداری ہے. سارا دی ازاداری کر شام کو تھک کے سمجھے حکم خدا ہوتا ہے. اس دی نیند نیند نہیں, اس دی نیند عبادت لکھنی. اور جڑی دوسری خصوصیت ہے ایام محرم دی, میں تو جڑے لے پہلی دفعہ روایت اور حدیث پڑھی مہینے لطف گندا رہا کہ کیسا کریم ہے حسین, کتنا وسیع اور بے کنارہ کرم ہے حسین دے سمندر. کیا نفس المحموم فیہ تسبیح. میں حدیث دا متن ہی نال عربی زبان وچ پڑھ توجہ رکھا ہے بھائی, کہ ازادار حسین سہ لیندا ہے سہ. بابا اساں سہ دی بدولت زندہ, سہ رک گیا یا بند ہو گیا فوراً موت دا مرحلہ شروع. توجہ رکھا ہے دوست, باپ ازادار سہ لیندا ہے فوراً حکم خدا جاری تھیندے. فرشتو حسین دے پروانے ازادار دا سہ, اس دے نام اعمال سہ نہیں لکھنا, تسبیح لکھنی. شاباش شاباش شاباش. تو من بور نظر آتے پے ہو, میرے کو محرم واسطے اس تو خوبصورت اور موضوعات ہی کوئی نہیں. توجہ نہیں فرمائی. یہ ایسی چیزاں جڑیاں تہاڈے نسلاں اور تہاڈے بچوں کو حقیقی مانچ ازادار حسین بنا. ازادار دا سہ سہ نہیں لکھی دا, کیا سنا وے تسبیح لکھی دی ہے. اور تسبیح ہوں 33-34 دانا والی ہے, 100 والی ہے یا 1000 والی ہے. جڑے عامل لوگ ہوندے نا انہاں کول 1000 دانے والی تسبیح بھی ہوندی ہے. نہیں توجہ فرمائی. اے علم تے میرا ہاتھ ہے. معصومین نے تو یہ فرمایا کہ سہا دے بدلے تسبیح دا ثواب. میں جو کچھ اٹھے باقی روایات وچ میں پورے یقین نال آدا ثواب ہی 1000 دانے والی تسبیح دا مل دے. او کیویں کہ حدیثاں چاہتا ہے لا تقدیر لے ثواب ہا, اللہ کائنات دی ہر عبادت دا ثواب مقرر کیتا ہے. واحد ازاداری ہے جن دے ثواب دی حد مقرر ہوئے. توجہ فرمائی. جی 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 جی. ازادار نو ہر ساہ دے بدلے ذرا جلدی بولے سو جو ٹائم تھوڑے. توجہ رکھا ہے بھائی. کیا ملتا ہے ساہ دے بدلے, صرف سانس لین دے بدلے. بیمار بندے دی گل نہیں, دمے دے مریض دی گل نہیں, نرمل تے صحت مند بندہ یقیناً حکمائے حاضر کی بیٹھے ہو سن, میڈیکل طب دے ماہرین ہی بیٹھے ہو سن. اچھا نیٹ دا زمانہ یار, معلومات بڑیاں سوکھیاں ہو گئی. ہر نرمل انسان ایک منٹ 18 سال لیند ہے, گھنٹے چ 1080 سہ لیند ہے, 24 گھنٹے چ 25920 سہ لیند ہے. یہ ایک دن رات 24 گھنٹے دے 25920 سہ نہیں, 25920 تسبیح ہے. کیا سنتے بیٹھے, میں مذاق واسطے چھڈائی جی. سیف الملوک واسطے یا داستان امیر حمزہ سنن واسطے تھڈا وے علمت میرے ہاتھ ہے. میں شیعہ کتاباں چوں فرمانے معصوم بیٹھا پڑھدا کہ ہر ازادار حسین کو ایک سہ دے بدلے ایک سہ تسبیح کا ثواب. ایک منٹ ایک بندہ گھندا 18 سہ, گھنٹے دے توجہ رکھا ہے بھائی 1080 سہ, 24 گھنٹے دے 25920 سہ. یہ سہ نہیں, 25920 تسبیح ہے. آکھا جملہ
جہے حسین دے عاشق دا ساہ اتنا قیمتی ہے، ان کی مجلس کتنی قیمتی ہے، تھکے تھکے نعرے تے ڈیلی ڈیلی دار میرے خیال تم پڑھائی پسند نہیں آئی، مہربانی کریں قبلہ صرف جامرے تو دو بنے تن سنو رہے بابا چا انوار مدعا بھائی مرو چکلان جواب نو چھرو کو آئی کہی دا سکوٹر تا سکوٹر کے تا دا جامرے کی تا تانی خاتری دوے کر کیا کراچ لا کیا پتہ لگا صرف یہ جو سنو آیا دوے کر کیا نار حیداری آئی جامرے رو چھرو آبا کیا چکلان زندگی کو رہی بات بات توجہ فرمائی اور فرماونا بابا عزادار دی نیند بولو عبادت سہا نہیں توجہ فرمائی تھی سہا تسبیح معصوم آخ ہے معصوم دی بات اللہ دی بات ہے کہ سارے بارہ امام نائب رسول ہیں نا رسول ترجمان خدا ہوں دے توجہ بھائی جی جی جن دا سہا اتنا قیمتی جن دا سہا اتنا مانگا دربار خدا جن دا سہا اتنا وزنی اس دے مجلس سنن دا اجر کتنا اس دے ماتم کرن دا اجر کتنا اس دی عزتداری کرن دا اجر کتنا توجہ رکھا ہے بھائی تیسری خصوصیت اور میرا بیان ختم توجہ رکھا ہے یفتح فیہ ابواب الجنان و یغلق فیہ ابواب النیران اے واحد مہینہ محرم دا عشر محرم اوفو کے مغرب تے چند ظاہر تھیں دے اللہ دی طرف حکم جاری ہوں دے فرشتو ماہ محرم شروع ہو چکے اللہ حکم کیا ہے توجہ ان دوستا بس اللہ فرمائیں دے جنت کے دروازے کھول دو جہنم کے دروازے مغلق کر دو بند کر دو نہیں توجہ فرمائی نہیں توجہ فرمائی کیا مطلب رمضان اور محرم انہاں دوہا مہینہ ددائی اللہ ہے رمضان دے متعلق میں شیعہ کتاباں وچ لکھے دوئی تم الہ ضیافت اللہ رمضان چ اللہ دے او میری مخلوق اس مہینے تسا مہمان ہو میں اللہ تہاڈا میزبان ہوں ہائے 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 اللہ دے او میرے دسترخوان تے میرا حکم بجا لاؤ روزہ رکھو شامل میرا دسترخوان حاضر افطاری واسطے تے جڑے نے چند محرم دا نمودار تھیندے اللہ تے دوئی تم فیہ علی عزاء الحسین اللہ دے اس مہینے جو میں بانی ہاں آؤ تسا حسین دی عزاداری ہے توجہ رکھا ہے توجہ رکھا ہے بھائی غور فرمانا عزاء حسین دا پہلا دائی خود اللہ ہے لفظ دائی سمجھے ہو دائی دال الف این چھوٹی یل دائی دعا یدو دعا اس کا معنی بلانا پکارنا دعا دا معنی منگنا نہیں دعا دا معنی پکارنا بلانا سوال دا معنی مانگنا اس مہینے چ اللہ دائیے اللہ دے آؤ صفے عزاء حسین تے آؤ اللہ دے آؤ تے اجر کیا دے سا اللہ دے آمنا تھوڑا کام ہے میں فیصلہ کر چکا ہے اس مہینے جنت دے دروازے کھلن جہنم دے بند ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چونکہ اللہ دائی ہے یہ تو سا دائی دا حالے تاکہ لطف نہیں لیا سائیں
ਇਹ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਨਹੀਂ ਛਪਦਾ ਸਾਰੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ, ਮਜਲਿਸ ਅਜ਼ਾ ਸਾਲਾਨਾ ਜਲਸਾ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਉਲਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤਾਰੀਖ ਜਗ੍ਹਾ ਥੱਲੇ ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਅਦਾਈ ਇਲਲ ਖੈਰ, ਕਿ ਅੱਛੇ ਕਾਮ ਕੀ ਤਰਫ ਬੁਲਾਨੇ ਵਾਲਾ। ਅੱਗੋਂ ਬਾਣੀ ਦਾ ਨਾਂ ਸਕਲੈਨ ਗੁਰੂ ਚੌਧਰੀ ਨਾਸਰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਬਾਈ ਜਾਨ, ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਾ ਹੈ ਬਾਈ, ਮੁਹਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ ਦਾਈ ਖੁਦ ਅੱਲਾਹ ਹੈ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਆਜ਼ਰ ਕਿਆ ਦਿੰਦੇ, ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ੍ਹਣ। ਬੋਰ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਛੋੜ ਦੇਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾਈ ਹੈ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੈ। ਨਾ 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 ਨਾ, ਅਗਰ ਸਿਰਫ ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਹੋਊਂਗਾ ਮੁਹਰਮ ਦੇ ਬਾਨੀ, ਤੇ ਇਹ ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਤਨੀਆਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੁੱਕ ਰੁਕ ਨਾ ਗਈ ਹੋਵੇ। ਜੀ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਜੋ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਬਾਵਜੂਦ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਦੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੰਨਣਾ ਪੋਸੀ ਨਾ ਪਰਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜ਼ਾਤ ਤੋਂ ਬਾਨੀ ਹੈ ਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦਾਈਏ ਜੋ ਹੱਕਾ ਕੇ ਬਿਨਾ ਲਾ ਇਲਾ ਅਸਦਾ ਬਿਸਦਾ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਗਦੀਰੀ ਨਾਲ ਹੈਦਰੀ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ ਸਾਰੇ ਆਪਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਰ ਹੋ ਚੁੱਕੋ ਜੋ ਮਜਲਿਸ ਬਣਾ ਲੈ ਡੂ ਜ਼ਾਕਰ ਇਨ ਤੇ ਡੂਏ ਮੌਲਵੀ ਭਾਈ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਦੋਸਤ ਆਪਾਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ ਗਏ ਜਹਨਮ ਦੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਬਾਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੀ ਪਜ਼ੀਰਾਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਨਾਂ ਦੀ ਪਜ਼ੀਰਾਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸਾਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਮੁਹਰਮ ਮੇਂ ਜੰਨਤ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ ਦੀਏ ਜਾਤੇ ਔਰ ਜਹਨਮ ਕੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੀਏ ਜਾਤੇ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਨਾਲ ਮਫਹੂਮ ਇੱਕੋ ਹੈ ਲਫਜ਼ਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਨਾਲ ਇਹ ਐਲਾਨ ਉਸ ਦਿਨ ਹੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਦੀ 4 ਹਿਜਰੀ 3 ਸ਼ਾਬਾਨ ਹੁਸੈਨ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਪਿਛਲੇ ਮਜਮੇ ਦਾ ਮੂਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣ ਹੈ ਮੂਡ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕੋਈ ਛੋਲਾ ਬਿਆਨ ਮੁਕਰੇ ਨਾ ਮੈਂ ਮੁਹਰਰੇ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਾ ਹੈ ਭਾਈ ਤੇ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਤੁਸੀਂ ਡਾ ਮਜਲਸਾ ਦੇ ਬਾਤ ਕਰਾਏ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਹਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਾ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਐਸੇ ਮੌਜੂਦਾਤ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਬਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਗੌਰ ਫਰਮਾਓ ਨਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਦੋਸਤਾਂ ਵਾ ਕਿ ਇਹ ਐਲਾਨ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਨਾਲ ਉਸ ਦਿਨ ਹੀ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਨੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਪੁਰ ਨੂਰ ਮਫੂਰ ਸਰੂਰ ਹੋ ਉਸ ਨੇ ਹੀ ਅੱਲਾ ਕਰਾਇਆ ਬਾਈ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਅਹਲੀਆ ਨੇ ਚਕਵਾਲ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਬਖਤਾਵਰੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਅਸ਼ਰੇ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਮਜਾਲਿਸ ਤਵੱਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਬਖਤਾਵਰੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਲ ਕੇ ਐਸੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬਾਨੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼
शाबाश तवज्जो बेटा पूरी तवज्जो कि हुसैन दी ज़हूर ते कीवें ऐलान होया हो हुसैन कायनात को जीनत बख्शी है हुक्म खुदा जारी हो फरिश्तो देखा नहीं तुमने हुसैन आ गए मालिक देखन दी क्या जरूरत है हुसैन दी खुशबू तो ही पता लग गई हुसैन दी खुशबू दस दी थी कि हुसैन आ गए क्या हुक्म है जल्दी करो जन्नत सजाओ मालिक सज गई है अच्छा आप ऐसा करो जहन्नम बुझा दो पता नहीं कदा तू जहन्नम दी अग जल रही आई त्रै शाबान हुसैन दी आमद हुई कायनात आलम हुसैन दी खुशबू इमामत नाल महकी अल्लाह ने हजारों साल अरबा करोड़ा साल पहले जल्दी जहन्नम बुझा दी तवज्जो मैं बहसियत रिसर्च स्कॉलर बड़ा सोचा कि हुसैन के जहूर से जन्नत सजना तो समझ आंदा है कि हुसैन जवाना ने जन्नत का सरदार है जहन्नम क्यों बुझाई है अल्लाह हाय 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 भाई पूरी तवज्जो भाई पूरी तवज्जो भाई पूरी तवज्जो जन्नत सजाइए जमाना ने जन्नत का सरदार जब भाई कोई सरदार अपनी रियासत और अपनी जमीन इलाके जावे मुलाजिम तो गुलाम जेड़े होंगे मालिक दी आमद ते मालिक खुश करने वास्ते उसकी जगह खूबसूरत साफ कर दे सन सजा दे सन चूंकि जन्नत हुसैन की सल्तनत और रियासत फरिश्ता सजाइए जहन्नम नाल क्या वास्ता है तहकीक कर यार इनकार तो तू कर नहीं सकता क्योंकि हुसैन की सीरत ते लिखी हुई हर किताब च रिवायत मुस्लिम कि हुसैन के जहूर ते जन्नत सजाई गई है जहन्नम उठाई गई ओ भाई जहन्नम क्यों उठाई गई है 30 साल के मुताले जेड़ा कुछ मैं समझाया मैं पहुंचा जहन्नम अल्लाह सिर्फ और सिर्फ हुसैन के एहतराम बुझाई बाहर वाले मोमिनीन जो पीछे बैठे हैं दरवाजे पे गौर से सुनना जहन्नम क्यों बुझाई गई एहतराम ये अलमा तो मेरे हाथ है यार इतनी बड़ी मुस्तनद बारगाह है इस तो बड़ी केड़ी कसम हो सकती है पूरी तारीख है इंसानियत वाहे त्राय शाबान है पहला दिन जन्नत सजाई गई है जहन्नम बुझाई गई है ना इस तो पहले ये हुक्म सादिर हुए ना बाद के हुक्म सादिर हुए जन्नत दा सजना समझे चांद है जहन्नम क्यों बुझाइए मैं जो समझा हुसैन दे इस्तेराम है कि हुसैन आ गए ना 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 जेड़े जहन्नम में जल रहे हैं पहले एक दिन की रियायत छुट्टी अल्लाह के दोस्त दोस्तों के जहन्नम में जाते एक दिन की दुश्मन को माफी अदा पहले ही जहन्नम बाद ही जहन्नम त्रै शाबान क्यों बुझाइए जहन्निया को रियायत नहीं सुनती हुसैन के एहतराम च बुझाइए आखा च फिकरा जेड़ा अल्लाह हुसैन दे आमन ते जहन्नम दी भा बुझा के अहले जहन्नम को हिकनी अजाब तो रियायत देंदा चा उस बंदे को अल्लाह जहन्नम वंडन दे सी जेंदे सीने ते मातम दा निशान हो सी नींद
इबादत अजादार नू हर शाह दे बदले तवज्जो जी तस्बीह दा सवाब मुहर्रम च जन्नत दे दरवाजे खुले जहन्नम दे बंद अजादारी दा पहला दाई खुद अल्लाह पहला मेज़बान क्योंकि हुसैन बिनाए ला इला कीवें कर दे हुसैन इंतजाम अल्लाह अजादारी का इंतजाम अल्लाह कीवें कर दे अजादारी का खुदा वास्ते महफूज कराए तहकीक दे मोती और जवाहर मेरी पूरी जिंदगी का जौहर ही वे तहकीक का जवाहर चंद जाहिर होंगे उफ़ुक़ मगरिब ते हुक्म खुदा जारी होंगे चलो पहले मैं रिवायत तो पहले कहूँ दलील कर लो पूरे साल दियाँ मजालिस तो मुहर्रम दियाँ मजालिस दा रश हर जगह ते ज्यादा होंगे भाई पूरी तवज्जो हालांकि दूसरे अयाम में हर जगह मजलिस भी नहीं होंगी किसी किसी जगह से मजलिस मुहर्रम में मजलिस ही हर जगह शाबाश एक एक आबादी शहर बेहिसाब जगह से मुहर्रम मैं ये जेड़े पंजाब का वो आया ना आजादारी का शेड्यूल गया तो मैं खुद पढ़ता पाया जो पंजाब के 36 जिलों 38,000 मकाम ते मजलिस अदा तवज्जो फरमाई ये अखबार जंग की बात कर रहे हैं मैं 24 घंटे च एक सूबे च 36 जिलों कितनिया जाई ते मजालिस 38,000 एक सूबे 36 जिलों ते पाकिस्तान दे 100 तो ही ज्यादा जिले बाकी 3 सूबे का अंदाजा ला हुण दसा यजीद कामयाब है या हुसैन सुभान अल्लाह तवज्जो फरमाई सारे नारे तकबीर सारे शामिल हो सारे तवज्जो फरमाई जी जी भाई पूरी तवज्जो जी और ऐसे लोग मैं हजारों ऐसे लोगों जान लो जे शिया भी नस्ल मगर पूरे साल दिया मजालिस शादो नाद मुहर्रम की मजलिस मिस नहीं करते अहले सुन्नत भाई तो साड़ी आजादारी पूरे साल शामिल ही सिर मुहर्रम में होने तुम कोई इतराज है जो अहले सुन्नत आजादारी शामिल है बोलो यार क्यों कि हुसैन उस रसूल का पुत्र है शिया सुनी जैसा कलमा पढ़ देना ये हुसैन के जिक्र च आवना एहसान नहीं है अजरे रिसालत की अदायगी क्या राज क्या है कि मुहर्रम दिया मजालिस जगह जगह तो मजलिस मगर रश ज्यादा है मैं लखनऊ दिया किताबें से एक रिवायत लिखी और वह मैं तुम्हारी नज़र करना चाहता ये करम है हुसैन इब्ने अली का कि इन्होंने 10 मजलसों मुलाकात का तसलसल साइयों ने कहा हर बात को महफूज करें दे मैं रिवायत लिखी कि मुहर्रम की पहली को अल्लाह हुक्म जारी कर दे फरिश्तो यौम आशूर जड़ा कुर्ता चोला
حسین دے زیب بدن ہے، وہ میرے خزانے چچو زمین تے عرش دے درمیان لٹکا دیو، سبحان اللہ، حسین دا کرتا لٹکا دیتا وے زخمی کرتا، یہ خزانے توحید ہے حسین دے تبرکات محفوظ ہیں یار، پور صرف بشریت نہیں، صرف انسانیت نہیں، تمام موجودات عالم، موجودات عالم ایڈا دہاڑے اس کرتے کو ڈے دے رہن گے تے ہی کو لفظ دے رہن دے نہ ہائے حسین، ہائے حسین، ہائے حسین، تے عزاداری دا جیڑا ایک جز ہے جیندا نام نیاز ہے، یہ جیڑا کھانا یا نیاز اساں عزاداراں واسطے تیار کرتے ہیں، کھانا یا چاول، اس دے متعلق تے میں ایک ایسی روایت لکھی ہے ایرانی کتاب وچ جیندا نام ہے سفینۃ الحسین، میرے اتنے تا جدوں دی پڑھی ہوئی ہے ایک روایت کا توجہ، میں سنی سنائی والا نہیں، میں پورا سال تاریخ پڑھتا ہوں، انہوں نے گلدستہ بنا کے تھوڑی نظر کریں، وہ میں سد کیا تھی کہ نہ میری کوئی بچگان پڑھائیے جی، میں تو عزاداری اتنی سادگی پسند ہوں کہ میں تو آدھا عزاداری کو لائیوی گھٹ استعمال کروں تاکہ لوگ زیادہ تو زیادہ امام برگاہ جائیں، توجہ ہے میرے بیان تے، تو سے غور کیتا سب تو زیادہ نیٹ کم بھی میں استعمال کرنا جی، پتہ ہے نیاز کون تیار کرتا ہے حسین دی، تہران دا ذاکر ہے صبح گھر چ نکلے گلی چھوٹے چھوٹے بچے نظر آئے محرم دا مہینہ، جڑے چھوٹے جڑے خیمہ بنا کے عزاداری کر رہے، بچے ذاکر صاحب دے اگو آ گئے بھائی ایسا اے حسینی خیمہ لائے تو سب کو مجلس پڑھ جائے، ذاکر بال سمجھ کے ٹالن واسطے آ کے بیٹا میں کو جلدی ہے شام ویلے میں آساں تے مجلس پڑھ دے، بھائی بچے ہی نہیں دل ہی نہ ٹوٹے تو وقت ہی ضائع نہیں تھی، یہ آتے سارا نہیں میں مجالس پڑھ کے میں بھول گئے جو میں بچے نال وعدہ کیتا ہے شام نو گھر آیا لباس بدلے بستر تے ستا تے فوراً مینوں وعدہ یاد آیا، میں اپنے آپ کو آخیا ذاکر حسین ہو سکتا ہے یہ سچی ہو گئے تو بچے سمجھے نا، انہوں نے یہ جو اندھیرا ہو گئے تو جو وعدہ کر رہا ہے بچے بیٹھے ہی ہو میں تیرے انتظار ہے، یاد پہلے تو میں آخیا بچے کھیل چین انہوں کو کیڑا پتہ ہے عزاداری کا، بس میں آخیا تو چلے گئے اس نے اپنے پھر گھر انہوں نے ماما بلا لیا اسی شام جو ہو گئی اندھیرا، یاد میں گھبرا کے تو نکلا آوا تو خیمے ہی اجاں کھڑے بچے ہی انتظار ہے، بیٹا تسا تو اجم بیٹھے ہو، فرمایا اجم بیٹھے ہیں، تسا جو آخا شام لے آسا تو میں پڑھ لوں، اچھا بیٹا بیٹھو میں مجلس پڑھ لوں، یہ تہرانی ذاکر آتے تھوڑی دیر میں مجلس پڑھیے، بچے خوش ہو گئے میرے شکریہ ادا کر، میں منن لگا بچہ میرا دامن پکڑے قبلہ ذاکر صاحب حضور جاؤ نہیں اساں نیاز دے وچ کہوا تیار کیتا ایران اس کہوا زیادہ پسند ایک کپ جڑا نا قہوے دا پیتی ہوئے ذاکر دے میں بچوں دی عمرن رٹھیاں چھوٹے بچے جنہاں کو صحیح پتہ نہیں طہارت دی پتہ نہیں پاکی میں آکے پتہ نہیں برتن کیسے ہو سن صحیح دھوتے ہو سن یا نہیں پتہ نہیں قہوہ کیویں پکایا انکار کردا تا انہاں دا بچوں دا دل ٹوٹ سی حوصلہ شکنی ہو یاد میں بچہ تو کپ لے لے اندھیرے دا فائدہ اٹھا کے نا میں سائڈ تے کر کے تے ویٹ دیتے ڈول دیتے نا میں کپ رکھے بیٹا بڑا اچھا کعوہ ہے بڑا خوبصورت ماشاءاللہ بیٹا بڑا ٹیسٹ ہے کعوے دا
یادے میں واپس آیا گھر رات کو ستا عالم خواب اچ میں کیا ڈٹھا ہے رسول دی ہکلی دھی ہے پاسے تے ہتھے آدھی ذاکر کہوا بھیٹا کیوں ہوئی خوش نصیب ہیں نو لوگ جنہاں کو عشق حسین حاصل جنہاں کو معرفت حسین حاصل رسول دی دھی پاسے تے ہاتھ تھے او میرے بچڑے حسین دا ذاکر کعبہ کیوں بھی چاہی پیتا کیوں نہیں بھی کیونکہ چھوٹے بچے ہیں پتہ نہیں انہاں برتن سے ہی دھوتے ہو سکتے پتہ نہیں انہاں کعبہ کیوں پکایا ہو سکتے اس لئے سین فرمایا ذاکر تے کو کئی آنکھیں جو کعبہ انہاں بچہ پکائے بقیہ چھوڑ کے میں زہرا کائنات جتنی نیازاں پکدیا انہوں نے پکڑنے چ میں زہرا دا ہاتھ شامل پکدیاں نے میرے حسین یہ اس وقت تک پکدیاں ہی نہیں مکمل ہی نہیں جب تک رسول دی بیٹی دا ہاتھ شامل نہ فرمایا انہاں بچیاں کعبہ تیار نہیں کیتا زخمی ہتھا نال میں زہرا تے ہائے بی بی آدھی زخمی ہتھا نال میں زہرا تے میں جڑے لے تاریخ کربلا پڑھی ہے نا صدقے تھی پو جڑی میری بشری بسات ہے یا میری اوقات ہے کوئی اوقات نہیں ملی دنیا سے مجلس پڑھنا لائیں سب تو چھوٹا ذاکر میں سب تو کم علم ذاکر میں بس اس رستے بغیر میں تو بخشش اور کی تھائی نظر نہیں ہے اتنا پیار ہے میری سین کو حسین بچڑے نال بے دنیا تے کتا ہی نیاز تیار ہوگئے خود بی شامل ہوں گی تے حسین کوئی ہر رشتے تو وکھری ماں پیار ہے پتا ہے کتنی ماں پیار ہے ولید دربار جو انکار بیعت کر کے گھر والے مولانا ایتھا ہی چھوڑا ہے نا چونکہ میں ان تسلسل کو کان کرنا اور ہاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی ولی اللہ چونکہ چکوال شہر ہے کیفیات اور محسوسات دے علم کو کس کو کیفیات اور محسوسات دے علم کو علم نفسیات سڈا ہے ماہرین نفسیات نے جمع کیتے جو دنیا دیاں تکلیفاں سب تو بڑیاں کیڑیاں دنیا دیاں سب تو وڈیاں تکلیفاں چ ایک تکلیف بے وطنی ہے کہ کہیں وستے بندے نوں گھر چ ٹور دیو نا بھائی تو ہن اس وطن تے نہیں رہ سکدا میں نوکراں سہی میں نوکر شاباش اور بے وطنی دا احساس صرف انسان وچ نہیں حیوانات چاہیے جانوراں دی جگہ بدلو نہ اپنا دی دو تین دن بے چین رہنے انہوں کو اپنا وطن نہیں بھولدا تے مچھلی کو تو وطن پیار رہے اتنے مچھلی دا وطن پانی ہے نا وطن تو باہر آندی ویسی فوراً مر ویسی ہن آپ دسا جدہ پانی دی مچھلی وطن بغیر زندہ نہیں رہ سکتی دریائے وحدہ دیا مچھلیاں کیویں زندہ رہی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ دساں جو حسین کیڈا اوکھا چھوڑے مدینہ ایک صحابی ہے جن دا نام عروہ غفاری بزرگ صحابی ہے وڈی عمر دا بڈھڑا اکھاں تو نابینے کناں تو ڈورے ڈورا اتنا ہا جو بدر دی گاج نہ سن سکدا تا
تاریخ دی 28 رجب دی آدھ رات جڑا بدل دی گاج نہیں سن سکدا تڑپ کے اٹھے بیوی دا مونڈا ہلا کے آدھے کئے روائیاں بیوی تڑپ کے آدھی ہے اٹھی نہیں حسین مدینہ چھوڑیں دا پی آدھی ہے نبی دی قبر دا مجاور تے حسین جٹو رہ بیندے رسول دی قبر دا دیوہ کون بلے سی چراغ کون چلے سی جلدی کر میرا ہاتھ پکڑ میں نابینا میں سہارا رہے اتھائیں گھن منجی تھا خاتون دا بچڑا کھڑے میں قدم چون کے حسین تو پوچھ دا جو کیوں ٹر دائیں مدینے چون کیوں چھوڑیں دے اٹھے ہوئے شوہر دے مونڈے تے زور دے کے آدھی ہے باہر ون آج باہر ونن تے پابندی ہے ہکلا نہیں بھینی نا شاباش شاباش سینے تے ہاتھ مارا کھائے کھائے بھرجانیاں نال اس دھیاں نال اس نوہاں نال اس نوکرانیاں جی جی سبحان بس بس ایو کچھ تو میں پڑھنا ہے محرم نے دیواچھے دی مجلس آئی میں صدقے تھی پہم بسم اللہ کا جی تے ماہرین نفسیات لکھے جو ہر انسان دا سب تو گہرا رشتہ اے ماں دا رشتہ ہے ہر رشتے تو گہرا رشتہ ماں دا رشتہ ہے اور نوجوان بچے محرم میں اج میں نلوادہ کرو ماں دی نافرمانی نہ کرے سکتا بابا کربلا تعلیمات دا نام ہے جی آ کربلا گھرن چ نظر آنی چاہیے جو کربلا ہی لوگ ہیں ماں دے سامنے اچھا نہ بول سو بچے جڑا گھر تو باہر گئے کرو نا باقی کہیں کو ڈسو نہ ڈسو تھوڑی مرضی ہے ماں کو ضرور ڈسا کرو تے رات کو ولے جلدی کرو پتراں بغیر ہر کوئی کو نیندر آدی ہے ماں کو نیندر نہیں آتی ساری رات بستر تے بیٹھی رہی ہے نگاہیں دروازے تے لگیاں رہی پورے گھر نہ کو آکسی اٹھو پتا کرو میرے اللہ دا خیر نہیں اور یقین کرا ہے یقین کرا ہے 28 رجب دی آخری رات پتا وے حسین کتھا گزاری نہ حویلی اج گزاری نہ نانے کول گزاری نہ پھرا حسن کول گزاری سوال کرو سکلین کتھا گزاری ہے ممبر دی قسم ہے دنیا دا کوئی جتنا بہادر ہوئے جدا اوکھا وقت ہوئے پہلے ماں یاد سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سوائے اس غم دے کوئی غم نہیں بڑی مقبول مجلس ہے حسین دی صدقے تھی حسین مدینے دی آخری رات جنت البقیع ماں زہرا دی قبر تے گزاری ایک میں مندر پیش کرنے وعدہ ہویا جے میں سمجھاؤ کہ دا زندگی دا سوانے کم رات دا کوئی بھی لے حسین کو بے چینی آرام نہیں آتا وطن چھوڑے دا پیر سیدھا حسین روندہ ہویا چند فرلانگا دے فاصلے تے ماں دی قبر تے آئے ممبر دی قسم میں کیمی آئے جڑا ماں دی قبر نٹھیے دے حسین کو ہوبہو ماں دی جھولی نظر آئے جی میں حسین باروان دا گھر ماں دی جھولی ایک سر رکھ دا آج قبر کو جھولی سمجھ کے سر رکھا اولے اولے آدھے اما میں کو راج کے چم گر میں نہیں بلنا صدقے صدقے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان جی جی نوکرم نوکرم میں لگتا بزرگ دا دور 75 سال دے قریبی ندی عمر آدم سکلا ہے سارا دی گل سونا کیتے مگر ماں پوتر دی محبت دا ملاوات ممبر دی قسم ہے اج حسین کو قبر نہیں ماں دی قبر ماں دی جھولی نظر حسین دی جھولی جدا مسافر یا غریب یا دکھا بچڑا گھر آوے کو سکون ماں دی جھولی اچھی
ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਪੱਥਰ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਮਰਦਾ ਮੈਨਾਂ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਹੁਸੈਨੀ ਵਜੀ ਆਖੇ ਪੂਰਾ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਪੱਕੀ ਹੱਲੇ ਆਦੇ ਨਮਾ ਜਦਾ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਚੋਮਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਸੱਲੀ ਦੇਦੀ ਆਵੇ ਅਮਾ ਕਬਰ ਛੋੜ ਮੇਰਾ ਦੇਖ ਮੈਂ ਕਲੋ ਕਰ ਰੋਂਦਾ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਕੋ ਹੌਸਲਾ ਦੇ ਬਨਾਓ ਤਕੱਬਲ ਮਿੰਨਾ ਇਨਕ ਅੰਤ ਸਮੀਉ ਅਲੀਮ ਬਿਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਿਹਿ।